السلام علیکم فرینڈز، میں توصیف خان ویلکم کرتا ہوں آپ کو بجی زون میں۔ دوستوں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں دو بچے جو ہے ابھی کلیہ سے ہی نیچے کرے ہیں، بڑے ہیں تھوڑے، مگر یہ جو فیدر نکلے ہوئے ہیں یہ فیدر جو ہے ان کے ماں باپ نے جو ہے یہ پلگنگ کی ہے تھوڑی بہت۔ اور اگر یہ اتنی عمر میں آپ کے پاس ایسے بچے ہو گئے ہیں، کسی کے پاس ہیں اور وہ نیچے گرتے ہیں تو ان کو ضرور نیچے جو اس کے فلور کے اوپر ہے آپ نے جو ہے چھولے ڈالنے ہیں، بھیگے ہوئے چھولے یا گندم ڈالنی ہے کافی بھیگی ہوئی، تو یہ خود بھی کھانے کی کوشش کریں گے۔ اور آپ شام میں ان کو دیکھیں، شام میں اگر ان کے پیٹ میں کھانا نہیں ہے تو ان کو کلیہ میں واپس ڈال دیں آپ، تاکہ باپ ان کو وہاں سے کھلا دے۔ بعض وقت اگر زیادہ بچے ہوتے ہیں تو تھوڑا بہت کسی کے کم کھانا زیادہ ہو جاتا ہے، مگر یہ ہے اب یہ خود کھانے والے ہو گئے ہیں، نیچے سے اٹھا کے کچھ نہ کچھ تھوڑا بہت کھا رہے ہیں کھانا۔ اور جو ہے ان کے دو جو بچے ہیں ابھی وہ اوپر مٹکی نہیں ہیں، وہ تھوڑے چھوٹے ہیں۔ وہ جو نر جو ہے ابھی کھانا کھلا رہا ہے اوپر کلیہ میں، یہ وہ دیکھیں اندر ہی ہے وہ، اور جو ہے یہ ماں جو ہے یہ اس کی نیچے ادھر بیٹھی ہے، مگر یہ خود بھی تھوڑا بہت کھانے لگ گئے ہیں۔ مگر آپ نے کیئر یہ کرنی ہے کہ ان کو جو ہے پیٹ ضرور چیک کرنا ہے ان کا، اگر کھانا نہیں ہے تو پھر اگر بالکل ہی نہیں کھلا رہے ہیں کھانا تو آپ ان کو خود سے تھوڑا بہت ہینڈ فیڈ کرا دیں، مگر یہ کہ چیک کرتے رہنا ہے آپ نے۔ دوستوں اس طریقے کے بچے اگر نیچے گر جاتے ہیں، اس سے چھوٹے گرتے ہیں کافی، بعض وقت کلیہ سے گر جاتے ہیں، اس سے چھوٹے اگر گرتے ہیں تو آپ واپس کلیہ میں ان کو فوراً ڈال دیں، کیونکہ وہ بہت چھوٹے ہوتے ہیں۔ یہ تو اس عمر کے ہو گئے ہیں کہ یہ تھوڑے باہر رہیں، پھر شام میں ان کو اندر ڈال دیں گے۔ تو دوستوں اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں ضرور۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، فی امان اللہ۔